جیتو نہیں مانتی ہو تبھی تو پیر چھو رہی ہو جیتو مانتے تو جیتو آپ کے پیر چھوتا نہیں چھوتا ایسا مت ہوتا کیا حال آپ لوگ ٹھیک ہو نا چلو آپ سب کے لیے منگل کامنا ہے کیا حال ہے میں اس کو بہت اچھا نہیں مانتا ہوں چلو خوش رہو آپ سب لوگ ٹھیک ہے میں ہمیشہ ساتھ کھڑا ہوں اور میں یہ نہیں چاہتا کسی اور کے